Assalamu alaikum dosto, welcome to Pandha TV YouTube channel. Mera naam hai Habibullah aur aap dekh rahe hain Pandha TV. Pandha TV jadid daur mein aapki zindagi ko technology ke zariye aasan banata hai taaki aap jadid daur ka fayda utha saken aur apni zindagi ko chote chote tips aur tricks ke zariye aasan bana saken. Ab hum badhte hain aaj ki apni video ki taraf. To dosto, aaj hum janane ja rahe hain کہ ورس اپ بزنس کیا ہے یعنی ورس اپ بزنس اور عام ورس اپ میں کیا فرق ہے تو عام ورس اپ اور ورس اپ بزنس کی جو سیٹنگز ہیں اس میں کچھ فرق ہوتا ہے وہ زیادہ مفید ہے جو ورس اپ بزنس کے اندر کچھ فیچرز ہیں وہ عام ورس اپ کے اندر نہیں ہیں پہلے تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ زائد کیا چیز ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر یہ دونوں ورس اپ میرے پاس موجود ہیں یہ عام ورس اپ ہے اور یہ ورس اپ بزنس ہے تو میں نے پہلے جو عام ورس اپ استعمال میں ہوتا ہے اس کے اوپر کلک کیا اور اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد اس کی جو سیٹنگز ہے یہ دائیں طرف اوپر جو تین نشان ہیں ان کے اوپر کلک کیا اور یہاں پر یہ دیکھیں نیو گروپ نیو بروڈکاسٹ ورس اپ ویب سٹارٹ میسج اور سیٹنگز تو یہ پانچ آپشن ہے یہاں پر میں سیٹنگز میں چلا گیا تو یہاں پر بھی دیکھیں آپ اکاؤنٹ چیٹس نوٹیفیکیشن ڈیٹا اینڈ اسٹوری یوزیج اور ہیلپ یہ پانچ آپشن ہے تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو ورس اپ بزنس ہے اس کے اندر کیا کچھ ہے تو یہاں سے میں نے ورس اپ بزنس اوپن کیا اور یہاں میں سیٹنگ میں گیا تو یہاں یہ دیکھیں یہاں پر ایک چیز کا اضافہ ہو گیا یہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ جو نظر آ رہا ہے لیبلز تیسرے نمبر پر عام ورس اپ میں یہ لیبلز نہیں ہے یہ دیکھیں یہاں سے عام ورس اپ کے اندر آتے ہیں اور یہ دیکھیں یہاں پر یہ پانچ آپشن ہیں اور اس والے واٹس ایپ پہ آپ چلے جائیں تو یہاں پر یہ چھ آپشن ہیں لیبلز تو پہلی چیز یہ ہے تو لیبلز کیا ہے اس کے اوپر ہم کلک کرتے ہیں تو یہ دیکھیں چونکہ یہ واٹس ایپ آپ یوز کرتے ہیں بزنس کے لیے یا اس طرح اس کے اندر بہت سارے فیچر ہیں جو آپ بطور بزنس استعمال کر سکتے ہیں تو انہوں نے یہ مختلف چیزیں دی ہوئی ہیں تو نیو کسٹمر یہ آپ کسٹمر کے اوپر جو فرق ہے رنگ کے ساتھ کہ نیو کسٹمر کا میسج آئے تو اس کا کلر کیسا ہو اور جو نیو آرڈر آئے اس طرح پینڈنگ پیمنٹ پیڈ آرڈر کمپلیٹ تو یہ سارے کے سارے اس کے اندر آپشن موجود ہیں تو وہ آپ اس کے اندر مکمل سیٹنگ کر سکتے ہیں اب وہ سیٹنگ کیسے کریں گے آپ واپس ہیں واپس آنے کے بعد آپ کسی بھی جو نمبر ہے اس کے اوپر آپ کلک کر کے بیٹھ جائیں جب آپ کلک کریں گے تو یہ دیکھیں یہاں پر کچھ آپشن آ رہے ہیں آپشنز میں دیکھیں یہ آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہوگا یہ دیکھیں یہاں پر یہ آپشن ہے تو اس کے اوپر جب کلک کرتے ہیں تو یہ دیکھیں یہ آپ سے پوچھ رہے جی اس کے اوپر آپ نے کون سا نشان لگانا ہے نیو کسٹمر کا نیو آرڈر کا پینڈنگ پیمنٹ کا پیڈ کا آرڈر کمپلیٹ کا یا پھر اگر آپ نیا کوئی لیبل بنانا چاہتے ہیں تو اس کا آپشن بھی آخر میں موجود ہے وہ آپ کر سکتے ہیں تو یہ چیز عام والے واٹس ایپ کے اندر موجود نہیں ہے جو اس واٹس ایپ میں موجود ہے تو یہ پہلی چیز اس کے بعد آپ سیٹنگز میں آئیں گے سیٹنگز میں آنے کے بعد یہ دیکھیں یہاں پر بزنس سیٹنگز کا آپشن موجود ہے جبکہ عام والے واٹس ایپ کے اندر آپ کو یہ آپشن نظر نہیں آئے گا تو یہ بزنس سیٹنگز کیا ہے اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو اس کے بارے میں ہم جانتے ہیں اس کے اوپر میں نے کلک کیا تو یہ دیکھیں یہاں پر بزنس پروفائل کیٹلاگ اور یہ سٹیٹسٹکس اور شارٹ لنک لنکڈ اکاؤنٹ اوے میسج گریٹنگ میسج کوئک ریپلیز تو بزنس پروفائل کے اندر آپ اپنا جو بزنس ہے یا جو کچھ سیو کرنا چاہتے ہیں بزنس کا فوٹو ہے نام ہے اور اس کے بارے میں سارے کے سارے جو ڈسکرپشن ہے وہ آپ یہاں پر لکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں یہ سارا موجود ہے تو یہ اس طرح ایڈریس لکھ سکتے ہیں شعبہ کیا ہے یعنی آپ کا جو کام ہے وہ شعبہ کیا ہے وہ لکھ سکتے ہیں اسی طرح جو آپ کا شیڈول ہے روزانہ کی ٹائمنگ ہے وہ آپ یہاں پر سیٹ کر سکتے ہیں اس طرح اپنا ای میل اور باقی جو اکاؤنٹ ہیں جو لنک اکاؤنٹ یعنی کہ ویب سائٹ ہو گئی اور اس طرح باقی چیزیں تو وہ بھی آپ یہاں پر دے سکتے ہیں اور اس طرح یہ کیٹلاگ کا آپشن ہے یہاں پر بھی آپ کیٹلاگ کے اندر جو چیزیں آپ دینا چاہتے ہیں جو کسٹمر کو آپ اپنی کسی چیز کی مشہوری کرنا چاہتے ہیں تو وہ یہاں پر آپ سیو کر سکتے ہیں تو یہ دیکھیں یہ آپشن اس کے اندر یہ پہلا جو آپشن ہے بزنس پروفائل اس کے اندر ہے اور اس میں کیٹالاگ
وہی یعنی آپ کسی چیز کی مشہوری کرنا چاہتے ہیں تو وہ یہاں پر دے سکتے ہیں. اس طرح یہ سٹیٹسٹکس کے اوپر کلک کریں گے, یہاں پر یہ آپ کو بتائے گا میسج کتنے آئے, کتنے گئے, کتنے ریسیو ہو, کتنے پڑھے گئے, یہ ساری کے ساری معلومات آپ کو یہاں سے مل جائیں گی. شارٹ لنک کے اندر یہ آپ کا جو ذاتی اکاؤنٹ ہے یعنی واٹس ایپ اکاؤنٹ, یہاں سے وہ آپ اپنا اکاؤنٹ کا جو یو آر ایل ہے وہ کاپی کر کے اپنے دوستوں کے پاس شیئر کر سکتے ہیں. اور اس طرح کوئی ڈیفالٹ میسج بھی ساتھ لکھنا ہے تو وہ بھی آپ یہاں پر یہ نیچے جو نشان آ رہا ہے پینسل کا اس کے اوپر کلک کر کے یہاں پر لکھ سکتے ہیں جو میسج بھی لکھنا چاہیں. اس کے بعد لنکڈ اکاؤنٹ کے اندر یہاں کلک کریں گے تو یہ فیس بک کے ساتھ لنک ہو جائے گا. اس کے بعد اوے میسج, اوے میسج کیا ہے, اوے میسج کا معنی ہے کہ آپ اگر آن لائن نہیں ہیں اور کوئی آپ کا کسٹمر یا کوئی بھی آپ کو میسج کرتا ہے تو اس کے پاس خود بخود رپلائی جواب چلا جائے, تو یہ بڑا ہی زبردست فیچر ہے. تو یہاں پر آپ کوئی بھی میسج سیو کر دیں, ویسے تو ان کی طرف سے میسج سیو ہوتا ہے لیکن آپ اپنا بھی کوئی میسج اس طرح سیو کر سکتے ہیں جیسے ہم نے یہ سیو کیا ہوا ہے. تو آپ میسج لکھیں گے, میسج لکھنے کے بعد آپ اوکے کر دیں گے, اوکے کرنے کے بعد اوپر یہ سیو کر آپشن آپ کو نظر آ رہا ہوگا تو یہاں سے آپ اسے سیو کر دیں گے. اور نیچے یہ شیڈول بھی ہے, آلویز سینڈ یا پھر یعنی کہ بالکل ہر وقت جو بھی میسج کرے اس کے پاس یہ میسج چلا جائے, یا پھر آپ نے کوئی ٹائمنگ مخصوص کرنی ہے تو یہ آپشن اس کے اندر موجود ہیں. اس کے بعد نیچے دیکھیں یہاں پر یہ جو آپشن آ رہا ہے اس کے اوپر آپ کلک کریں گے. یہاں آپ دیکھیں یہ میسج کس کو بھیجنا ہے, آپ نے ایوری ون ناٹ ان ایڈریس بک اور اس طرح یہ سارے کے سارے, تو یہاں بھی آپ جو بھی سلیکٹ کرنا چاہیں سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد گریٹنگ میسیج ہے کہ آپ کو پہلی دفعہ جو کوئی میسج کر رہا ہے اس کے پاس آٹومیٹک میسیج چلا جائے, تو اس کے اندر بھی آپ کوئی نہ کوئی میسیج سیو کر سکتے ہیں جو سیو کرنا چاہیں. اور یہاں سے آپ کو یہ اوپن کرنا ہوگا کیونکہ یہ بند ہوتا ہے, یہاں سے آپ اسے انیبل کریں گے. اس کے بعد کوئک ریپلیز ہے, یہاں پر یہ دیکھیں یہاں پر یہ تھینکس لکھا ہوا ہے, جب آپ ریپلیز کے اندر یہ اس طرح یہ جو تھینکس لکھا ہوا ہے یہ نشان ڈال کے اور اس کے بعد یہ تھینکس لکھیں گے تو یہ نیچے آٹومیٹک یہ میسج اس کے پاس چلا جائے گا. تو آپ یہاں سے یہ نیچے آپ کو آپشن نظر آ رہا ہے, یہاں سے آپ مختلف اس طرح کے جو کوئک ریپلیز ہیں وہ سیو کر سکتے ہیں. تو یہ عام واٹس ایپ اور واٹس ایپ بزنس میں فرق ہے. امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آخر میں آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, پیج کو لائک نہیں کیا, تو کائنڈلی آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں, یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے اوپر ضرور کلک کر دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اطلاع آپ کو ہر وقت مل سکے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ایک نئی ویب سائٹ یا نئے سافٹ ویئر کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.